وزیر اعظم نے حوالہ دیا ہے، وہ حوالہ یہ ہے کہ گرینڈ الائنس کی وجہ سے جو کانسٹیٹیوشنل سسٹم کو خطرہ پیدا ہونے جا رہا ہے، مثال کی جمہوریت میں کانسٹیٹیوشنل سسٹم کی گارنٹی دی گئی ہے، وہ ایکچولی اس خطرے کی جانب ہے کہ کہیں حکومت کو گرانے کے لیے گرینڈ الائنس ایکٹیو نہ ہو جائے۔ جی، مساک جمہوریت کو اگر ہم ایک لائن میں ڈسکرائب کرتے ہیں، وائی لائنر کیا ہے؟ وائی لائنر یہ ہے کہ کچھ بھی حالات ہوں غیر جمہوری قوتوں کو نہیں پکارا جائے گا، مداخلت کی دعوت نہیں۔ یہ تو سمپل بات ہے نا، مساک جمہوریت کا سینس یہ ہے۔ یہ معاملہ یہاں آ گیا۔ بات یہ ہے کہ جو وزیر اعظم صاحب کہنا چاہ رہے ہیں، احتساب ہونا چاہیے سب کا، تمام اداروں کا، اور رضا ربانی صاحب کی پرپوزل بہت عمدہ ہے کہ ایک ہی ادارے سے سب کا احتساب۔ یہ جو بات انہوں نے کی ہے، یہ انہوں نے یاد دہانی کرائی ہے کہ کچھ بھی آپ کریں لیکن سسٹم کے اندر رہ کر کریں۔ اگر معاملہ سپریم کورٹ میں ہے تو سپریم کورٹ کو فیصلہ کرنے دیں، اگر معاملہ کہیں اور جاتا ہے، کسی ادارے کے پاس جاتا ہے جو کانسٹیٹیوشنل پیرامیٹرز کے اندر کام کر رہا ہے، تو اس کو کرنے دیں۔ اگر کوئی یہ کوشش کر رہا ہے کہ گرینڈ الائنس بنا کے ہم سڑکوں پر آئیں گے اور حکومت کو، اس کے کاروبار کو، اس کے نظام کو منجمد کرنے کی کوشش کریں گے اور اس کو گرا دیں گے اور غیر جمہوری قوتوں کو دعوت دیں گے، تو یہ مساک جمہوریت کی روح کے منافی ہے۔ یہ بات اس سطح اگر مانی جائے درست ہے، لیکن آپ کا جو پوائنٹ ہے کہ احتساب، اس کے تو ہم سب حامی ہیں، سب کا ہونا چاہیے۔ نہیں، لیکن چودھری صاحب، عمران خان صاحب بہت واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ اگر انہیں جو ہے وہ سپریم کورٹ سے انصاف نہ ملا تو وہ سڑکوں پہ آئیں گے، وہ سپریم کورٹ سے مایوس نظر آتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر سپریم کورٹ نے کمیشن بنایا تو وہ بائیک آؤٹ کریں گے، اور بلاول بھٹو بھی سپریم کورٹ سے اور عدالتوں سے مایوس نظر آتے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ سڑکوں پہ آ کے جو انکوائری کمیشن کی جو قانون پیپلز پارٹی نے منظور کروایا سینٹ سے، وہ انکوائری کمیشن بنے اور میاں نواز شریف کے خلاف احتساب ہے۔ کہ عمران خان صاحب سڑکوں پر ہیں اور ماضی میں بھی آتے رہے ہیں، پورا زور لگاتے رہے ہیں۔ اب تو حالات ایسے ہیں کہ انہیں وہ قوت محرکہ بھی حاصل نہیں ہے جو پہلے چیزیں مینج کرتی تھی۔ لیکن فاروق صاحب، یہ ہے کہ سڑکوں پر آئیں وہ، جس طرح سے اجم صاحب نے بات کی کہ اگر احتجاج، مجھے تو لگتا ہے حکومت چاہتی ہے کہ عمران خان سڑکوں پر ہی رہیں۔